बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िम, आज तो जस्टिस आमिर फ़ारूक ने भी कमाल कर दिया है। आज उन्होंने जस्टिस आमिर मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस बाबर सत्तार को भी पीछे छोड़ दिया है और चीफ साहब के गैर आइनी अमल के ऊपर एक्शन ले लिया है। और किस तरह चीफ साहब को एक छोटी सी गलती जो है वो मरवा गई है, ये इसके ऊपर बात करते हैं। आखिर ये क्या मामला है, बड़ी एक्सक्लूसिव ये डिटेल्स आपके सामने रखनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से दो बड़ी खबरें हैं। दूसरी खबर इद्दत निकाह केस वाली है, उसमें बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ है और इमरान खान साहब ने बिल आखिर एक बड़ा फैसला कर लिया है। उस हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे कि उन्होंने कौन सा बड़ा डिसीजन लिया है और एक और बड़ा ख़त जो है वो उन्होंने लिखने का फ़ैसला किया है। सबसे पहले नाज़िम, इद्दत निकाह केस से आपको अपडेट करते हैं, फिर जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने जो आज कार्रवाई डाली है, एक्शन लिया है, उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि वो इस चीज़ को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़िम, सबसे पहले इद्दत निकाह केस के अंदर आपको पता है कि किस तरह चीज़ें की गई और किस तरह जो जज शाहरुख अंजुमन थे उनकी अदालत में फ़ैसला हो चुका था कि यानी कि फ़ैसला उन्होंने सुनाना, और फिर किस तरह खावर मानिका और उनके वकील ने जो हरकत की और जिसकी वजह से फिर ये केस मुंतकिल करने की दरख्वास्त की गई। अब ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चला गया है। बुशरा बीबी और इमरान खान साहब के यानी कि उन्होंने ये दरख्वास्त की है कि जनाब हमारी जो सज़ाएँ हैं वो मुअत्तल की जाए और हमें रिलीफ दिया जाए। इस हवाले से नाज़िम आज जो है वो अदालत के अंदर सबसे पहले तो रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ आयद किया था कि सेशन कोर्ट में मुकदमा ज़ेर इल्तवा होने पर जो है वो हाई कोर्ट समाअत जो है वो नहीं कर सकती। कैसे कर सकती? तहम अदालत ने दोनों दरख्वास्तों पर एतराज़ ख़त्म कर दिया, यानी बुशरा बीबी और इमरान खान साहब की। और बुशरा बीबी की जानिब से दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि सेशन कोर्ट में ज़ेर इल्तवा सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त पर हाई कोर्ट फ़ैसला करे। इसी तरह इमरान खान की दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि केस वापस भेजकर सेशन जज जो शाहरुख अंजुमन है उनको महफूज फ़ैसला जो उन्होंने किया था उनको वो महफूज फ़ैसला सुनाने का हुक्म दिया जाए। तो दूसरी सूरत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ख़ुद अपील सुनकर फ़ैसला करे, ये दरख्वास्त में जो मौक़िफ़ है अपनाया गया। और आज फिर इसकी समाअत हुई तो पटिशनर की जानिब यानी जो इमरान खान और बुशरा बीबी की जानिब से सलमान अकरम राजा पेश हुए और अदालत ने इस्तफ़सार किया कि इस दरख्वास्त पर क्या एतराज़ है, जिस पर वकील ने बताया कि मैं हक़ाइक़ बताता हूँ इस अदालत से क्यों रुजू किया है। एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर जुडिशल रिलीफ लेने से नहीं रोक सकता। सेशन जज शाहरुख अंजुमन ने सज़ा के ख़िलाफ़ अपीलों पर फैसला सुनाने की तारीख मुकर्रर की थी। तो जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब ने इस्तफ़सार किया कि आप कहते हैं कि सेशन जज को वापस मामला भिजवाएं या कोई या हाई कोर्ट ख़ुद सुन ले। तो जिस पर जो है वो वकील ने जवाब दिया कि 23 मई को सेशन जज ने कहा कि 29 मई को फ़ैसला सुनाएंगे और दलाइल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने फ़ैसला महफूज किया है। तो यानी कि आपको यानी कि दलाइल मुकम्मल होने के बाद महफूज फ़ैसला किया गया और फिर कहा गया कि 29 मई को जो है वो फ़ैसला सुनाया जाएगा। तो दलाइल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने फ़ैसला महफूज किया। शिकायत कुनिंदा ने 29 मई को तहरीरी दरख्वास्त नहीं दी, लेकिन इससे पहले अदम एतमाद की दरख्वास्त थी जो मुस्तरद होगी। आपको पता है कि इससे पहले खावर मनका ने दरख्वास्त दी थी जो मुस्तरद हो गई थी। फिर उन्होंने कहा, वकील ने दलाइल दिया कि 16 जनवरी को इस केस में फ़र्द जुर्म आयद हुई। 1 फरवरी को शहादतें रिकॉर्ड करने का सिलसिला शुरू हुआ जो 2 दिन में मुकम्मल हो गया। 2 फरवरी को रात गए तक जेल में समाअत में 4 गवाहों के बयानात मुकम्मल कर लिए गए। 3 फरवरी को अदालत ने बानी पीटी और बुशरा बीबी को सज़ा सुनाने का फ़ैसला किया। इसके ऊपर जस्टिस गुल हसन और औरंगज़ेब की हंसी छूट गई, यानी कि जो कारनामा जितनी स्पीडी ट्रायल किया जा रहा था और तमाम चीज़ें की जा रही थी तो उनकी हंसी छूट गई और उनसे हंसी कंट्रोल नहीं हुई, यानी कि क्या ड्रामा ये करते रहे। फिर नाज़िम, बुशरा बीबी के वकील बैरिस्टर सलमान सफदर ने अपने दलाइल में बताया कि बुशरा बीबी की जानिब से दरख्वास्त कदरे मुख्तलिफ है। बुशरा बीबी को 7 साल की कैद की सज़ा सुनाई गई है। सेशन कोर्ट में अपील और सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त पर फैसला नहीं हो रहा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास इख्तियार है कि सज़ा मुअत्तली का हुक्म जारी करे, यानी उनका इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास ही इख्तियार, लिहाजा वो उनके सज़ा मुअत्तली का ऑर्डर जारी करे। तो उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी चाहती हैं कि उसे रिलीफ दिया जाए और अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हो सकता है कि केस से अलग होने की वजह जो है वो दुरुस्त ना हो। केस से अलग होने की वजह दुरुस्त ना हो। अदालत ने इस्तफ़सार किया कि जब जज खुद केस से अलग हो जाए तो फिर क्या दोबारा भिजवाना मुनासिब होगा। उन्होंने ये सवाल भी किया कि यानी कि जज खुद ही अलग हो रहा है तो फिर दोबारा वापस भिजवाना मुनासिब होगा। तो इसके ऊपर जो है वो
عدالت نے جو ہے وہ پھر دونوں درخواستیں منسلک کر دی یکجا کر کے یعنی کہ عمران خان سے اور بشرا بی بی کی 13 جون تک یہ سماعت ملتوی کر دی اور نوٹسز جاری کر دیے. یہ عدت نکاح کیس میں جو ہے وہ یہ پیش رفت ہوئی ہے. دوسری جانب ناظرین ہم الیکشن کمیشن نے ایک باریک واردات ڈالی جس کے اندر وہ خود پھنس چکا ہے, اور وہ کس طرح پھنسا ہے وہ سن لیجئے. کہ آپ کو پتہ ہے کل الیکشن کمیشن نے جو ٹربیونلز 3 اہم ٹربیونلز چل رہے تھے 46, 7 اور 8 والا, علی بخاری اور عامر مغل اور شعیب شاہین والا, اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کے ٹربیونل میں یہ ان تینوں حلقوں کی جو معاملات ہیں دیکھے جا رہے تھے, فارم 45 اور فارم 47 والا جو معاملہ ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری جو ہیں وہ میرٹ کے اوپر ان چیزوں کو لے کر کے چل رہے تھے, اور وہ کھول کے تمام چیزیں ادھیڑ کے رکھنے جا رہے تھے, جس کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے کہ پھر الیکشن کمیشن بھاگے لیگے گئے, اور جناب آپ کو پتہ ہے کہ اوپر سے بھی یعنی کہ ڈیفینیٹلی تمام لوگوں نے اس کے اندر ننگا ہونا تھا اگر تینوں حلقے کھل جاتے, اور فارم 45 اور فارم 47 والا بیانیہ اور مضبوط ہو جانا تھا. تو اس میں ناظرین کام پھر الیکشن کمیشن نے آپ کو پتہ ہے واردات ڈالی, اور انہوں نے جو ہے وہ کل فیصلہ سنایا, اور وہ ٹربیونل کے جو ججز ہیں اس کو تبدیل کیا جیسے طارق محمود جہانگیری کو. آپ کو پتہ ہے کہ ایک صدارتی آرڈیننس بھی آیا. اب انہوں نے فیصلہ کل سنایا, لیکن جو ٹربیونلز بنائے ہیں وہ اس کا نوٹیفیکیشن 7 جون کا ہے, یعنی کہ 10 جون کو فیصلہ سنایا ہے, لیکن جو ٹربیونل چینج کر کے بنائے گئے وہ جناب میری 7 جون کا نوٹیفیکیشن چل رہا ہے. اس میں جو ہیں وہ اب چیف صاحب پھنس گئے ہیں, اور چیف جو سکندر سلطان راجہ ہیں الیکشن کمشنر, چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب, اور آج جب سماعت ہوئی تو جسٹس عامر فاروق نے شدید برہمی کا, غصے کا اظہار کیا, اور بار بار وہ پوچھتے رہے کہ آپ نے یہ کیا کیا. میں آپ کے سامنے تفصیلات پڑھ کے رکھ دیتا ہوں. ایسے کہ آج جب سماعت ہوئی تو جو تبدیلی سے متعلق آپ کو پتہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار جو ہیں وہ آئے ہوئے ہیں, شعیب شاہین اور عامر مغل اور علی بخاری. تو آج ناظرین ہم چیف جسٹس عامر فاروق نے الیکشن کمیشن کے وکیل سے استفسار کیا کہ ٹربیونل کو تبدیل کیوں کیا. سرکار مجھے سمجھائے کہ سال پہلے یہ ترمیم ختم کی یا پھر آرڈیننس کے ذریعے لے آئے ہیں, اور قائم مقام صدر کیسے آرڈیننس جاری کر سکتا ہے, کیا ایمرجنسی تھی کہ راتوں رات آرڈیننس آ گیا. سمجھ آ رہی ہے, یعنی کہ جیسے عامر فاروق بھی آج جو ہے وہ کہہ لیں کہ فل جو ہے وہ پرفارمنس کے اندر تھے اور جناب ایکشن میں تھے, اور وہ آج باتوں جس طرح انہوں نے میں نے کہا نا سخت برہمی کا اظہار کیا. پھر آگے سنیے گا, انہوں نے کہا کہ عدالت نے ریمارکس دیے, یعنی کہ جیسے عامر فاروق نے, کہ الیکشن کمیشن آئینی باڈی ہے اس لیے نوٹس جاری کر کے جواب طلب کیا تھا. عزت و احترام والی تو بات ہی نہیں ہے, یہ دیکھ لیتے کہ ہائی کورٹ میں ہے تو انتظار کر لیتے. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ جب ان کو پتہ تھا کہ کیس جو ہے وہ کورٹ کے اندر لگا ہوا اس کی ڈیٹ ہے تو ان کو انتظار کرنا چاہیے تھا یہ اپنا فیصلہ سنانے سے پہلے. پھر ناظرین ہم انہوں نے چیف جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ جسٹس طارق محمود جہانگیری سے عدالت کے فاضل جج ہیں, الیکشن کمیشن آرڈر چیلنج کر دیتا, یعنی کہ جو آرڈر جاری کیا ہوا تھا, جو ٹربیونل لگا ہوا تھا طارق محمود جہانگیری کو جس کا یعنی کہ سربراہ بنایا گیا تھا, تو اس کو چیلنج کیا جا سکتا تھا, تبدیل نہیں وہ کر سکتے تھے. تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ٹرانسفر کیسے اور کیوں کیا, بار بار وہ الیکشن کمیشن کے وکیل کو پوچھتے رہے یہ کیوں کیا, یعنی کہ سخت سوالات کی بارش انہوں نے جو ہے وہ کی. اس کے بعد ناظرین انہوں نے کہا کہ ٹربیونل مجھ سے مشاورت کے بعد بنائے گئے, میں نے نام تجویز کیے, منظوری اس کے اوپر جو ہے وہ یعنی کہ وکیل نے بھی کہا, انہوں نے کہا کہ آپ نے اس کی منظوری دی تھی تو پھر بھی ٹربیونل کا جج تبدیل کرنے کی ضرورت کیا تھی. تو آپ اندازہ لگائیں, انہوں نے کہا کہ یہ جسٹس طارق محمود جہانگیری کو میں نے ہی جو ہے وہ یہ ٹربیونل کا جو ہے وہ جج لگایا تھا. اس کے بعد ناظرین انہوں نے چیف جسٹس نے ریمارکس سے انہوں نے مزید کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس ریکارڈ منگوانے کا کیا اختیار تھا, عدالت تبدیلی کی درخواست ہمارے پاس بھی آتی ہیں لیکن ہم تو ریکارڈ نہیں منگواتے, اور الیکشن کمیشن کے احکامات قانونی طور پر برقرار نہیں رہ سکتے. یعنی کہ جو انہوں نے آرڈر دیے اس کو غیر قانونی کہا. انہوں نے کہا کہ یہ جو الیکشن کمیشن نے کہا کہ ایک تو یہ انہوں نے یہاں تک کہا کہ ایک تو یہ توہین عدالت کے توہین عدالت کی کارروائی کا بھی اندیہ دیا چیف جسٹس عامر فاروق نے, اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ غیر آئینی ان کا عمل ہے. اور اس کے بعد ناظرین ہم الیکشن کمیشن کے احکامات قانونی طور پر برقرار نہیں رہ سکتے, الیکشن کمیشن آئینی باڈی ہے, یعنی کہ پھر انہوں نے یہ تمام چیزیں کی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پھر آپ سوچ لیں, یعنی کہ جسٹس عامر فاروق صاحب نے ان کو پھر وقت دیا. انہوں نے کہا کہ آپ مشاورت کر لیں, آپ نے جو فیصلہ دیا ہے اس کے اوپر آپ کا کیا موقف اور سٹینڈ ہے, پھر اس میں جو ہے وہ کہہ لیں کہ
انہوں نے وقفہ کر دیا. اب وقفے کے بعد جو تفصیلات ہوں گی وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھیں گے. لیکن اس میں چیف صاحب جو غلطی کر بیٹھے ہیں, جس طرح وہ 7 جون والا پہلے ہی ٹربیونل بنا کے پھر فیصلہ کل آیا, اور یعنی کہ محفوظ فیصلہ جو ہے وہ بعد میں سنا رہے ہیں, ٹربیونلز پہلے ہی بنا دیے ہیں. یعنی کہ ان کو جو انہوں نے تبدیل کیا, یعنی کہ تبدیل کرنے کا فیصلہ بعد میں ہے, اور وہ تبدیل ہونے سے پہلے ہی, یعنی کہ تبدیلی کا فیصلہ سنانے سے پہلے ہی انہوں نے 7 جون کو ٹربیونلز بنانے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا. تو سخت اس وقت کہہ لیں کہ مشکل میں ہے الیکشن کمیشن, چیف الیکشن کمشنر خاص کر. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.